کیا آپ نے کبھی اس لمحے کا تصور کیا ہے جب پہلا انسان کائنات میں آنکھ کھولتا ہے نہ کوئی زبان نہ کوئی آواز نہ کوئی لفظ بس خاموشی ایک سناٹا سن اور خالق کی موجودگی کی. کیا وہ لمحہ خوفناک تھا یا عظیم کیونکہ اس لمحے خاموش کائنات میں پہلی آواز گونجی پہلا نام لیا گیا پہلا لفظ ادا ہوا اور انسان نے زبان پائی پھر کچھ ہوا کچھ ایسا جو کبھی پہلے نہ ہوا تھا سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تمام اشیاء کے نام سکھائے نہ نا صرف نام بلکہ مفہوم احساس اور شعور یہ کوئی عام تعلیم نہیں تھی یہ انسانی شعور کے دھماکے کا لمحہ تھا یہ وہ لمحہ تھا جب آدم علیہ السلام نے آسمان کی دیکھا اور ستاروں کے لیے کوئی لفظ تخلیق کیا زمین پر قدم رکھا تو خاک پانی درخت جانور سب کو نام دیے اور تب کائنات نے پہلی بار اپنے وجود کو سنا یاد رکھیں زبان صرف بولنے کا ہنر نہیں یہ فہم کی کنجی ہے ایک آئینہ جو انسان کی روح کی گہرائی کو ظاہر کرتا ہے جب حضرت آدم علیہ السلام نے زبان پائی تو دراصل انسان نے پہلی بار خود کو پہچانا زبان صرف ابلاغ نہیں یہ روح اور رب کے درمیان پہلا رابطہ تھی ایک ایسا رابطہ جو محض الفاظ سے نہیں بلکہ علم حکمت اور مقصد سے بھرا ہوا تھا تو سوچیں اگر زبان ایک الہی تحفہ ہے تو ہم اس کے ساتھ کیا کر رہے ہیں ہم نے اس تحفے کو کبھی محبت کے لیے استعمال کیا کبھی نفرت کے لیے کبھی سچ کہنے کے لیے اور کبھی فریب دینے کے لیے پہلی زبان الہی علم سے نکلی پہلا لفظ خالص تھا پہلا جملہ پاکیزہ تھا اور پہلا انسان علم اور زبان کے تاج کے ساتھ زمین پر اترا لیکن پھر کیا ہوا اگر زبان اتنی پاکیزہ تھی تو یہ جھوٹ فریب اور نفرت کہاں سے آئی کیا زبان صرف تحفہ تھی یا آزمائش بھی یہ راز کھلے گا ویڈیو کے اگلے حصے میں جہاں زبان گناہ سے ٹکرا جاتی ہے کہا جاتا ہے لفظ صرف آواز نہیں ہوتے یہ دعائیں بھی ہو سکتے ہیں اور وہی بھی زبان جب رب سے جڑ جائے تو وہ نور بن جاتی ہے سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا الرحمان و علّہ قرآنہ خالہ کال انسان رحمان اس نے قرآن سکھایا انسان کو پیدا کیا اور اسے بیان کرنا سکھایا یہاں یہ ترتیب غور طلب ہے پہلے قرآن پھر انسان پھر زبان یہ قرآن ہی ہے جو زبان کو مقصد عطا کرتا ہے زبان کو سمت دیتا ہے اور زبان کو نور میں بدلتا ہے قرآن کوئی عام کتاب نہیں یہ کلام الہی ہے اور یہ زبان کی انتہا ہے یہاں لفظ صرف علم نہیں رکھتے بلکہ دل کو زندہ کرتے ہیں جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وہی نازل ہوئی تو پہلا لفظ کیا تھا اکرا پڑھ یہ وہ لمحہ تھا جب انسانی زبان نے وہی کو تھام لیا ذرا سوچیں زبان جو آدم علیہ السلام کو عطا ہوئی اب وہی زبان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لبوں پر کلام الہی بن گئی۔ کیا یہ اتفاق تھا نہیں یہ رب کی طرف سے منصوبہ بندی تھی کہ انسان الفاظ کے ذریعے ہدایت حاصل کرے۔ قرآن مجید کی زبان صرف عربی نہیں یہ زبان ہے نور کی محبت کی علم کی اور سکون کی اور یہی زبان ہر انسان کی فطرت سے ہم ہاں آہنگ ہے کیونکہ یہ وہی زبان ہے جس کا بیج حضرت آدم علیہ السلام کے دل میں رکھا گیا تھا کبھی سوچا ہے کیوں ایک جاپانی ایک فرانسیسی ایک ترک سب ایک ہی زبان میں قرآن پڑھتے ہیں کیونکہ یہ زبان فطرت کی آواز ہے جسے ہر دل پہچانتا ہے لیکن زبان صرف کلام الہی کی حامل ہی نہیں یہ ایک امتحان بھی ہے اس زبان سے رب کو پکارا جا سکتا ہے اور اسی زبان سے گناہ بھی کیا جا سکتا ہے تو سوال یہ جی ہے زبان جو حضرت آدم علیہ السلام سے قرآن تک پہنچی کیا وہ ہم سے بھی کچھ چاہتی ہے اگر قرآن انسان کو زبان کے ذریعے بلند کرتا ہے تو کیا ہم بھی اپنی زبان کو قرآن کے تابع کر چکے ہیں یا ہم نے زبان کو صرف دنیا کی شورش بنا دیا ہے جو زبان وہی کی حامل تھی کیا وہ آج بھی اتنی ہی پاک ہے لیکن اس زبان کا سفر ہمیشہ پاکیزہ نہیں رہا ایک لمحہ آیا جب یہی زبان گناہ سے آلودہ ہوئی جہاں روشنی ہوتی ہے وہاں سایہ بھی چھپا ہوتا ہے جہاں علم نازل ہوتا ہے وہاں آزمائش بھی اترتی ہے حضرت آدم علیہ السلام جنہیں اللہ نے علم دیا نام سکھائے اور زمین کا خلیفہ بنایا وہ جنت میں تھے لیکن پھر وہ لمحہ آیا جس نے انسان کی تقدیر بدل دی شیطان نے وسوسہ ڈالا اور زبان نے وہ سن لیا جسے سننا نہ چاہیے تھا پہلی لغزش پہلا سوال پہلا جھوٹ اور پھر پہلا گناہ قرآن کریم کی سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اور آدم نے اپنے رب سے کچھ کلمات سیکھے تو اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما لی یہ پہلا موقع تھا جب زبان صرف علم کا ذریعہ نہیں رہی بلکہ توبہ کا ذریعہ بھی بنی زبان جو جنت میں اللہ کی نعمت تھی اب زمین پر امتحان بن گئی یہ وہی زبان ہے جس نے آدم علیہ السلام سے یا ربا نا ظلم کہا تو پہلی توبہ لائطراف ہو گیا زبان اب دو کناروں پر چلتی ہے ہدایت اور گمراہی کے درمیان سچ اور جھوٹ کے درمیان نور اور فریب کے درمیان یہ وہی زبان ہے جس سے انسان محبت کرتا ہے اور نفرت بھی تعریف کرتا ہے اور تانا بھی دیتا ہے حق بولتا ہے اور باطل بھی پھیلاتا ہے اس سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ زبان کی خوبصورتی تب تک باقی رہتی ہے جب تک وہ رب کے رنگ میں رنگی رہے جیسے ہی زبان نفس کے تابع ہو وہ علم کا چراغ نہیں آگ کا شولہ بن جاتی ہے آج بھی جب ہم جھوٹ بولتے ہیں غیبت کرتے ہیں بہتان لگاتے ہیں تو گویا ہم حضرت آدم علیہ السلام کی وہی لغزش دہرا رہے ہوتے ہیں مگر ہمیں توبہ کے الفاظ یاد نہیں زبان جنت سے آئی تھی مگر زمین پر آ کر نفس کی غلام بن گئی کیا ہم اسے واپس رب کی طرف لوٹا سکتے ہیں کیا ہماری زبان پھر سے پاک ہو سکتی ہے یہ تو ابتدا تھی آگے کیا ہوا زبان جنت سے زمین پر اتری پھر قبیلوں میں بٹ گئی رنگوں لہجوں اور قوموں میں بکھر گئی آئیے آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک کے زبان کے اس سفر پر روشنی ڈالتے ہیں ہر زبان ایک وقت کی گواہ ہے ہر لفظ ایک قوم کی روح ہے اور ہر لہجہ ایک تاریخ سناتا ہے جب حضرت آدم علیہ السلام نے اولین الفاظ ادا کیے تو وہ محض بولنے کے لیے نہیں تھے وہ الفاظ انسانیت کی ابتدا تھے لیکن وقت نے وہی زبان ہزار رنگوں میں بانٹ دی کہیں وہ عربی بنی کہیں سنسکرت کہیں چینی کہیں یونانی اور کہیں خاموش اشاروں کی زبان بن گئی انسان پھیلتا گیا بستیاں بنتی گئیں اور زبانیں ثقافتوں کی سانسیں بن گئیں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے اور اس کی نشانیوں میں سے ہے آسمان و زمین کی تخلیق اور تمہاری زبانوں اور رنگوں کا فرق یہ فرق نفرت کے لیے نہیں بلکہ پہچان کے لیے تھا زبانیں انسان کی روح کا عکس ہیں عربی کی شان فارسی کی نرمی ترکی کی روانی اردو کی شیرینی چینی کی ترتیب انگریزی کا تجزیہ اور پشتو کی گرج ہر زبان اپنے لوگ اپنے درد اپنے خواب لے کر پیدا ہوئی پہلے زبان پتھروں پر لکھی گئی پھر کاغذ پر بہائی گئی اور اب اسکرین پر بہتی روشنی بن گئی ہے آج انسان بولتا کم ہے لکھتا زیادہ ہے ٹائپ کرتا ہے اور زبان آو سے ڈیجیٹل کوڈ بن چکی ہے لیکن کیا ہم نے کبھی سوچا اتنی زبانیں اتنے الفاظ لیکن کیا ہم اب بھی وہی سچ بولتے ہیں جو حضرت آدم علیہ السلام نے بولنا سکھایا تھا ہم نے زبان کو ارتقا دیا مگر مقصد کھو دیا ہم نے بیان کو وسط دی مگر دل کی صداقت چھین لی زبان آج ترقی کر چکی ہے لیکن کیا وہ نجات کا ذریعہ بھی بنی ہے یا صرف تشہیر کا ہتھیار ہے اب ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کیا ہر زبان برابر ہے کیا ہر لفظ کے اثرات ایک جیسے ہیں یا کیا کچھ زبانیں آسمانی بھی ہوتی ہیں ہمیں یہ سب سمجھنے کے لیے اس زبان کو دیکھنا ہوگا جو آسمان سے نازل ہوئی آئیں ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں اور اللہ کی زبان عربی کیوں منتخب ہوئی اس پر روشنی ڈالتے ہیں جب اللہ نے بولنا چاہا تو اس نے عربی چنی سوچیں یہ انتخاب حادثہ نہیں حکمت ہے عربی ایک زبان جو نہایت قدیم ہے مگر آج بھی زندہ ہے ایک زبان جو زمین کی گہرائی سے نکلی اور آسمان سے ہم کلام ہو گئی قرآن مجید کی سورہ یوسف میں ارشاد باری تعالی ہے ہم نے اسے عربی قرآن بنا کر نازل کیا تاکہ تم سمجھ سکو اللہ جو ہر زبان جانتا ہے ہر قوم کا رب ہے ہر دل کی دھڑکن کو سنتا ہے اس نے عربی کو اپنے کلام کے لیے منتخب کیا کیوں کیونکہ عربی میں وہ وسعت گہرائی اور روحانیت ہے جو کسی اور زبان میں ممکن نہیں عربی ایک ایسی زبان ہے جس میں ایک لفظ کے اندر کئی دنیایں چھپی ہوتی ہیں جیسے رحم جس سے رحمت بھی ہے رحمان بھی ہے اور اللہ کی سب سے عظیم صفات بھی قرآن کریم نے الفاظ نہیں بدلے لفظوں نے قرآن کے ساتھ بدلنا شروع کر دیا عربی کا ہر حرف ہر حرف کی جگہ اور ہر زیر و زبر وہی کا حصہ بن گئی یہی وہ زبان ہے جس میں اللہ نے کرا کہا یہی وہ زبان ہے جس میں کامیابی کی نوید آئی اور یہی وہ زبان ہے جس میں انسان کی حقیقت سامنے آئی عربی کوئی عربوں کی میراث نہیں یہ امت کی زبان ہے چاہے ترکی ہو بنگالی ہو انڈونیشی ہو یا افریقی قرآن سب کو ایک زبان میں پکار رہا ہے. کیا کبھی کوئی زبان ایسی بھی دیکھی ہے جسے ساڑھے چودہ سو سال سے ایک حرف بھی بدلے بغیر پڑھا یاد کیا لکھا سنا سمجھا جا رہا ہو نہیں صرف عربی کیونکہ یہ زبان اللہ نے چنی اور اب سوال یہ ہے ہم نے اللہ کی زبان کو پڑھا لیکن کیا ہم نے اسے سمجھا کیا ہم نے عربی کو صرف تلاوت تک محدود کر دیا ہے یا کیا ہم اس راز تک پہنچنے کو تیار ہیں جو صرف عربی سمجھنے سے کھلتا ہے ایک بچہ جس نے ابھی بولنا سیکھا ہے اگر قرآن کی پڑھ لے تو وہ دلوں کو بدلا دیتا ہے کیوں کیونکہ یہ قرآن ہے یہ محض الفاظ نہیں یہ اثر ہے قرآن جو عربی میں نازل ہوا لیکن ہر دل کی زبان میں بولتا ہے ہم آج کیا کر رہے ہیں ہم قرآن کو صرف پڑھنے کی رسم سمجھ بیٹھے ہیں سمجھنے کی دعوت بھلا دی گئی ہے ہم نے قرآن کو صرف رمضان کی زینت صرف فاتحہ کی رسومات اور صرف قاری کی آواز بنا دیا ہے مگر اپنی زبان اور دل کا ساتھی نہیں بننے دیا قرآن ہر دل کو چھونا چاہتا ہے مگر دل فارغ نہیں زبان مشغول ہے اور آنکھیں غافل ہیں ہمیں یہ قرآن بدلے گا اگر آپ اسے دل سے سن لیں یہ زبان سے دل میں اترنے والا وہ چراغ ہے جو صرف اسی کے لیے جلتا ہے جس کا دل اندھیروں سے تانگ آ چکا ہو تو کیا ہم تیار ہیں کیا آپ واقعی قرآن کو صرف پڑھنے کے لیے نہیں جینے کے لیے لیں گے کیونکہ یہ قرآن ہے جو صرف پڑھنے کے لیے نہیں بدلنے کے لیے نازل ہوا ہے